كتاب اللقيط. اللقيط حر ونفقته من بيت المال، وإن التقطه رجل لم يكن لغيره أن يأخذه من يده، فإن ادعى مدع أنه ابنه فالقول قوله مع يمينه، وإن ادعاه اثنان ووصف أحدهما علامة في جسده فهو أولى به. لقيط بھائی، لقیط وہ بچہ جو راستے میں پڑا ہوا ملے بھائی، جس کے ولی وغیرہ کا کوئی پتہ نہ ہو، اسے لقیط کہتے ہیں لغت میں بھائی. اور اصطلاح فقہا میں وہ چھوٹا بچہ جسے اس کے گھر والوں نے پھینک دیا ہو فقر و فاقے اور احتیاج کے خوف سے، یا زنا کی تہمت کے خوف سے بھائی اسے پھینک دیا ہو بھائی، کہیں ڈال دیا ہو، اس بچے کو کیا کہتے ہیں؟ لقیط کہتے ہیں. لقیط بھائی، تو اب ایسا بچہ کسی کو کہیں پڑا ہوا ملے، اس کا کیا حکم ہے؟ ساری تفصیل اب صاحب قدوری بیان کریں گے بھائی. کہتے ہیں اللقیط حر، لقیط آزاد ہوگا بھائی، یعنی آزاد شمار کیا جائے گا. کوئی بچہ کہیں پڑا ہوا ملتا ہے، کیا شمار ہوگا؟ آزاد شمار ہوگا. اس لیے کہ انسان میں اصل ہے آزاد ہونا بھائی، اور غلامی اسے عارض ہوتی ہے، اسے پیش آتی ہے کسی سبب کی وجہ سے. تو یہاں پر اسے کیا شمار کیا جائے گا؟ آزاد شمار ہوگا وہ بھائی. ونفقته من بیت المال بھائی، اور اس کا نفقہ بیت المال سے ہوگا، یعنی اس پر جو خرچہ وغیرہ ہوگا، اب پرورش وغیرہ پر، وہ کہاں سے ادائیگی کی جائے گی؟ بیت المال سے. اس لیے کہ بیت المال میں مسلمانوں کا مال جمع ہے مسلمانوں کے نفع کے لیے، تو اسے اس پر اب خرچ کیا جائے گا بھائی. وَإِنِ الْتَقَطَهُ رَجُلٌ لَّمْ يَكُن لِّغَيْرِهِ أَن يَأْخُذَهُ مِن يَدِهِ، اور اگر اٹھایا ہو اسے کسی شخص نے، تو نہیں ہے جائز کسی دوسرے کے لیے کہ وہ لے لے اسے اس کے قبضے سے. بھائی ایک آدمی ہے، اس کو ایک بچہ ملا کہیں پر، تو آپ یہ اس کی حفاظت کا زیادہ حقدار ہے، کوئی اور اس سے آ کر اس بچے کو نہیں لے سکتا بھائی، کوئی اور نہیں لے سکتا، تو یہ اس کی حفاظت کا زیادہ حقدار ہے. یہ معنی ہے وَإِنِ الْتَقَطَهُ رَجُلٌ، اور اگر اٹھایا ہو اسے کسی شخص نے، لَمْ يَكُن لِغَيْرِهِ أَن يَأْخُذَهُ مِن يَدِهِ، تو جائز نہیں کسی اور کے لیے کہ وہ اسے لے لے اس کے قبضے سے، یعنی زبردستی نہیں لے سکتا بھائی. فَإِنِ دَعَا مُدَّعٍ أَنَّهُ ابْنُهُ فَالْقَوْلُ قَوْلُهُ مَعَ يَمِينِهِ، اگر دعویٰ کیا کسی دعویٰ کرنے والے نے کہ یہ اس کا بیٹا ہے، تو اس کا قول معتبر ہوگا، مع یمینی ہی ساتھ اس کی قسم کے. بھئی یعنی ایک آدمی کو ملا بچہ راستے میں پڑا ہوا، اس نے اس کو اٹھا لیا، اب یہ بچہ اس کے پاس ہے بھائی، کوئی اور اس کے ہاتھ سے اسے نہیں لے سکتا بھائی زبردستی بھائی. لیکن کوئی اور شخص اس کے باپ ہونے کا دعویٰ کرتا ہے کہ یہ میرا بچہ ہے، تو کہتے ہیں اب جس شخص نے نسب کا دعویٰ کیا اس کا دعویٰ قسم کے ساتھ ثابت ہو جائے گا بھائی، جب وہ قسم کھا لے گا تو یہ بچے کا نسب اسی شخص سے کیا ہو جائے گا؟ ثابت ہو جائے گا. اور جب نسب ثابت ہو گیا تو اب وہ جو باپ ہے وہ اب بچے کو اس شخص سے لے سکتا ہے کہ میں اسے اپنی پرورش میں رکھوں گا. پہلے ویسے تو نہیں لے سکتا تھا، لیکن جب کیا کر دیا؟ نسب ثابت ہو گیا. تو نسب کے سلسلے میں غیر کا قول معتبر ہوگا، جبکہ اٹھانے والے نے خود نسب کا دعویٰ نہیں کیا بھائی. تو نسب تو ایک ضروری چیز ہے بھائی، اس میں بچے کا نفع ہے، ورنہ کل کو یہ بڑا ہوگا نسب کا پتہ نہیں ہوگا تو لوگ اسے تانا دیں گے بھائی کہ تمہارے تو باپ کا بھی پتہ نہیں ہے،
تو یہ جس میں اس کا نفع ہے اب کوئی اور اس کے نسب کا دعویٰ کرتا ہے تو قسم کے ساتھ اس کا قول معتبر ہوگا بھائی. وَإِنِ ادَّعَا حُسْنَانِ, اور اگر اس کا دعویٰ کر دیا دو آدمیوں نے کہا, ایک نے کہا یہ میرا بیٹا ہے, دوسرے نے کہا میرا بیٹا ہے بھائی, تو یاد رکھیے جس نے پہلے دعویٰ کیا قسم کے ساتھ کال کیا اس کا قول معتبر ہے, لیکن اگر دو نے دعویٰ کیا بھائی اور ان میں سے کوئی ایک کیا کر لیتا ہے, کوئی اس کے جسم میں کوئی علامت بھی بتلا دیتا ہے, بھائی آپ اس بچے میں دیکھیں اس میں جسم میں فلاں علامت ہے اور وہ علامت پائی گئی ہے اس بچے کے جسم میں, تو یہ زیادہ حقدار ہے اس کا بھائی, یہ کیا ہے زیادہ حقدار ہے. وَإِنِ ادَّعَا حُسْنَانِ, اور اگر اس کا دعویٰ کر دیے دو آدمیوں نے, وَوَصَفَ أَحَدُهُمَا عَلَامَةً فِي جَسَدِهِ, اور بیان کیا ان دونوں میں سے کسی ایک نے کوئی علامت بھائی اس کے جسم کے اندر, فَهُوَ أَوْلَى بِهِ, تو وہ زیادہ اس کے لائق ہے. سمجھ میں آیا بھائی؟ اس لیے کہ جب وہ علامت بتلا رہا ہے تو معلوم ہوا یہ بچہ پہلے اس کے قبضے میں تھا بھائی, تو یہ ترجیح پا جائے گا. وَإِذَا وُجِدَ فِي مِصْرٍ مِّنْ أَمْصَارِ الْمُسْلِمِينَ أَوْ فِي قَرْيَةٍ مِّنْ قُرَاهُمْ فَادَّعَى ذِمِّيٌّ أَنَّهُ ابْنُهُ ثَبَتَ نَسْبُهُ مِنْهُ وَكَانَ مُسْلِمًا. صورت یہ ہے بھائی, ایک بچہ پایا گیا راستے میں پڑا ہوا, لیکن جہاں پایا گیا وہ مسلمانوں کی کوئی بستی تھی بھائی, اس بستی کے اندر پایا گیا یا اس کے قریب پایا گیا بھائی, اور دعویٰ نسب کا کر دیا کسی ذمی نے بھائی, دارالاسلام میں رہنے والے کسی بھائی کافر نے, یہودی یا عیسائی نے کیا دعویٰ کر دیا یہ میرا بچہ ہے, تو کہتے ہیں بھائی دیکھو اب یہاں دو چیزیں ہیں, ایک تو ہے بچے کا نسب اور دوسرا اس کا دین بھائی, تو نسب تو ذمی سے ثابت ہو جائے گا کیونکہ نسب کے اندر بچے کا فائدہ ہے بھائی, کل کو اسے کوئی تانا نہیں دے سکے گا, سمجھ میں آیا بھائی, نسب میں فائدہ ہے. لیکن دین کے اعتبار سے دیکھا جائے تو مسلمانوں کی بستی کے قریب یا مسلمانوں کی بستی کے اندر اس کا ملنا بتلاتا ہے کہ یہ بچہ کیا ہو ہے مسلمان ہے, اور اس ذمی کا دعویٰ کیا بتلاتا ہے کہ یہ کیا ہے ذمی ہے مسلمان نہیں ہے. اب آپ بتائیے بچے کا نفع کس کے اندر ہے بھائی, مسلمان ہونے کے اندر, لہذا نسب کے سلسلے میں تو اس ذمی کا دعویٰ مقبول ہوگا, دین کے سلسلے میں اس کا دعویٰ مقبول نہیں. تو بچہ تو اسی کا شمار ہوگا لیکن شمار مسلمان ہوگا, کیا شمار ہوگا مسلمان. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی, یہ معنی ہے. وَإِذَا وُجِدَ فِي مِصْرٍ مِّنْ أَمْصَارِ الْمُسْلِمِينَ, جب پایا جائے کوئی بچہ, فی مصر من امصار المسلمین, مسلمانوں کے شہروں میں سے کسی شہر کے اندر, او فی قریۃٍ من قراہم, قرا جمع ہے قریتی, او فی قریۃٍ من قراہم, یا مسلمانوں کی کسی بستی, مسلمانوں کی بستیوں میں سے کسی بستی کے اندر, فدعا ذمیٌ انہ ابنہ, پس دعویٰ کر دیا کسی ذمی نے کہ اس کا بیٹا ہے, ثبت نسبہ منہ, تو اس بچے کا نسب اس سے ثابت ہو جائے گا, وکان مسلما, اور شمار کیا ہوگا وہ بچہ مسلمان شمار ہوگا. سمجھ میں آئے بھائی, تو نسب میں بچے کا اس کے دعوے کا فائدہ تھا اسے قبول کر لیا جائے گا, دین میں اس کا دعویٰ صحیح نہیں وہ قبول نہیں ہوگا, وہ مسلمان ہی شمار ہوگا. وَإِن وُجِدَ فِي قَرْيَةٍ مِّن قُرَى أَهْلِ الذِّمَّةِ أَوْ فِي بِيعَةٍ أَوْ كَنِيسَةٍ كَانَ ذِمِّيًّا, اور اگر وہ پایا گیا بھائی فی قَرْيَةٍ مِّن قُرَى أَهْلِ الذِّمَّةِ, ذمیوں کی بستیوں میں سے کسی بستی کے اندر, او فی بیعتین, یا یہودیوں کے کسی عبادت خانے میں, او کنیستین, یا کسی گرجے میں یعنی عیسائیوں کے عبادت خانے میں, بیع کہتے ہیں یہودیوں کا عبادت خانہ, کنیسا کہتے ہیں عیسائیوں کا عبادت خانہ بھائی جسے گرجا کہتے ہیں, تو اگر ذمیوں کی کسی بستی میں بچہ ملا یا کسی یہودیوں یا عیسائیوں کے معبد کے اندر ان کے عبادت خانے کے اندر ملا,
کان ذمیا تو کیا ہوگا وہ ذمی ہوگا, کیونکہ یہاں ظاہر حال بتلا رہا ہے کہ جب ان کے شہر میں ملا ہے تو ہوگا بھی کیا ذمی ہی ہوگا بھائی. سمجھ میں آئے, یہ جب ہے جبکہ یہ ملا بھی ذمی کو ہو مولانا, اور اگر مسلمان کو ملا ہو تو پھر اس میں دو روایتیں ہیں, بعض کہتے ہیں پھر بھی ذمی شمار ہوگا, بعض کیا کہتے ہیں مسلمان شمار. وَمَنِ ادَّعَ أَنَّ اللَّقِيطَ عَبْدُهُ أَوْ أَمَتُهُ لَمْ يُقْبَلْ مِنْهُ وَكَانَ حُرًّا. صورت یہ ہے بھائی, ایک جگہ ایک بچہ ملا اور کسی شخص نے دعویٰ کر دیا کہ یہ جو بچہ ہے یہ میرا غلام ہے, یہ جو بچی ملی ہے صغیرہ یہ میری باندی ہے, تو کیا اس کے قول کو قبول کیا جائے گا؟ کہتے ہیں بھائی یہاں پر انسان کے اندر اصل ہے آزاد ہونا, لہذا صرف اس کے کہنے سے اس کو اس کا غلام یا باندی شمار نہیں کریں گے. باپ کے شروع میں بتایا تھا لقیت حر, لقیت کیا شمار ہوگا؟ آزاد. ہاں ایک صورت میں اس کا یہ دعویٰ ثابت ہوگا جب وہ بینہ پیش کر دے بھائی, کیا کر دے بھائی, گواہ پیش کر دے بھائی, تو پھر اس صورت میں اس پھر غلام یا باندی شمار کیا جائے گا, اس کے بغیر نہیں بھائی. تو کہتے ہیں وَمَنِ ادَّعَ أَنَّ لَقِيطَ عَبْدُهُ أَوْ أَمَتُهُ لَمْ يُقْبَلْ مِنْهُ, اور جس نے دعویٰ کر دیا کہ لقیط اس کا غلام ہے یا اس کی باندی ہے تو یہ اس کا دعویٰ اس سے قبول نہیں کیا جائے گا. وَكَانَ حُرًّا, اور وہ کیا شمار ہوگا؟ آزاد شمار ہوگا. وَإِنْ ادَّعَ عَبْدٌ أَنَّهُ ابْنُهُ ثَبَتَ نَسْبُهُ مِنْهُ وَكَانَ حُرًّا. اچھا بھائی, لقیط کے بارے میں غلام نے دعویٰ کر دیا کہ یہ میرا بچہ ہے, تو اب کیا یہ غلام کا بچہ شمار ہوگا یا نہیں, نسب ثابت ہوگا یا نہیں؟ کہتے ہیں بھائی نسب کی تو اسے اشد ضرورت ہے بھائی, لہذا نسب کیا ہو جائے گا؟ ثابت ہو جائے گا, لیکن غلامی پھر بھی ثابت نہیں ہوگی, بچے کو آزاد ہی شمار کیا جائے گا. نسب میں ہے بچے کا نفع بھائی تو وہ ثابت ہو جائے گا, اور غلام ہونے میں اس کا نقصان ہے لہذا وہ ثابت نہیں ہوگا بھائی. بھائی پھر یہ کیسے ہوگا, باپ غلام ہے بچہ آزاد ہے؟ کہتے ہیں بھائی ایسا ہوتا ہے, باپ غلام ہوتا ہے ماں آزاد ہوتی ہے, غلام کسی آزاد عورت سے کیا کر لیتا ہے؟ نکاح کر لیتا ہے, تو بچہ جو والدین میں سے جو بہتر ہوتا ہے اس کے تابع ہوا کرتا ہے. اور غلام بہتر ہے یا وہ ماں آزاد بہتر ہے بھائی؟ وہ ماں جو کہ آزاد ہے وہ بہتر ہے, تو اس کے تابع ہو کر بچہ بھی پھر آزاد ہی شمار ہوتا ہے, غلام شمار نہیں ہوتا بھائی. تو کہتے ہیں وَإِنِ دَعَ عَبْدٌ أَنَّهُ بُنُهُ ثَبَتَ نَسْبُهُ مِنْهُ وَكَانَ حُرًّا, اور اگر دعویٰ کر دیا کسی غلام نے کہ اس کا بیٹا ہے تو اس کا نسب اس سے ثابت ہو جائے گا, وَكَانَ حُرًّا, اور وہ آزاد ہوگا. وَإِنْ وُجِدَ مَعَ اللَّقِيطِ مَالٌ مَشْدُودٌ عَلَيْهِ فَهُوَ لَهُ. اچھا بھائی, ایک جگہ ایک بچہ پڑا ہوا ملا اور اس کے ساتھ کچھ مال بھی ملا بھائی. کہتے ہیں اگر وہ مال بچے کے ساتھ بندھا ہوا تھا تو پھر تو یہ بچے ہی کا مال شمار ہوگا. اب جس شخص کو یہ بچہ ملا ہے وہ اس مال میں کسی قسم کا تصرف نہیں کر سکتا, یہ بچے کا مال ہے, اس کو محفوظ رکھے گا اور پھر اسی کے حوالے کیا جائے گا بھائی. سمجھ میں آیا بھائی؟ لیکن اگر مال تھوڑا سا الگ پڑا ہوا, بچہ یہاں پڑا ہے مال اس سے تھوڑے سے فاصلے پر پڑا ہے, ایک دو فٹ کے فاصلے پر پڑا ہوا تھا, کہتے ہیں اب یہ بچے کا مال شمار نہیں, یعنی اس کے ساتھ بندھا نہیں ہوا الگ پڑا تھا مال, تو یہ اب بچے کا مال شمار نہیں ہوگا, یہ لقطا شمار ہوگا. کسی کی کوئی چیز کسی کو راستے میں پڑی ہوئی جیسے مل جائے تو وہ شمار ہوگی. اگلا باب کسی کے بارے میں آ رہا ہے بھائی, کسی کی راستے میں پڑی ہوئی کوئی چیز مل جائے یا کہیں پر کوئی پڑی ہوئی کسی کی چیز مل جائے اسے لقطا کہتے ہیں, اور اسے اس نیت سے اٹھا لینا کہ میں مالک تک پہنچاؤں گا یہ جائز ہے مولانا. سمجھ میں آیا؟ بلکہ ثواب کا کام ہے. تو یہاں بھی یہ جو مال الگ پڑا ملا یہ کیا شمار ہوگا؟ لقطا شمار ہوگا بھائی. تو کہتے ہیں وہی وہ جدا مال لقیط معلوم مشدود علیہ, اور اگر پایا گیا لقیط کے ساتھ ایسا مال مشدود علیہ جو اس پر بندھا ہوا تھا, فہو لہو, تو وہ اسی کا ہوگا.
ولا يجوز تزويج الملتقط ولا تصرفه في مال اللقيط. اچھا بھائی وہ شخص جسے بچہ ملا ملتقط, اسے کیا کہتے ہیں ملتقط, جس نے وہ بچے کو اٹھایا بھائی بڑا ہوا ملا, کیا یہ ملتقط اس بچے کا اب نکاح کروا سکتا ہے؟ کیا اس کے مال میں کوئی تصرف کر سکتا ہے جو مال اس کے ساتھ بندھا ہوا ملا, یا کسی نے اس بچے کو بعد میں کچھ ہبہ کر دیا تو بچہ اس مال کا مالک بن جاتا ہے یا نہیں بن جاتا بھائی مالک؟ تو کیا یہ ملتقط اس کے مال میں تصرف کر سکتا ہے؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, یہ ملتقط صرف اس کی حفاظت پرورش کا تو ذمہ دار ہے, کسی قسم کی ولایت اسے حاصل نہیں ہے. باپ دادا وغیرہ ہوتے ہیں وہ ان کی شفقت ہوتی ہے بھائی, وہ اپنی اولاد کا نکاح کروا سکتے ہیں, انہیں نکاح کی ولایت ہوتی ہے, لیکن یہ ملتقط کو اس بچے پر کسی قسم کی ولایت حاصل نہیں, نہ تو یہ بچے کا قریبی رشتہ دار ہے, نہ بچہ اس کا مملوک ہے, نہ اس کی یہاں حکومت ہے, بادشاہت ہے اس آدمی کے پاس, بادشاہت ہو یا حکومت ہو پھر بھی کیا ہوتی ہے امیر کو ولایت حاصل ہوتی ہے, تو اس شخص کو نہ تو مملوک ہونے کی مالک ہونے کی ولایت حاصل ہے, نہ باپ دادا وغیرہ کے طور پر اس کو ولایت حاصل ہے, اور نہ اسے امارت کی وجہ سے کوئی ولایت حاصل ہے, تو گویا کسی بھی درجے میں اس کو اس بچے پر ولایت حاصل نہیں. جب ولایت حاصل نہیں تو اس کا نکاح بھی یہ نہیں کروا سکتا, اس کے مال میں تصرف بھی نہیں کر سکتا. یہ معنی ولا یجوز تزویج الملتقط, اور جائز نہیں ہے ملتقط کا نکاح کروانا یعنی اس بچے کا نکاح کروائے. ولا تصرف فی مال اللقیط, اور نہ ہی تصرف کرنا اس کا اس بچے کے مال اس لقیط کے مال میں. ویجوز ان یقبض له الہبۃ ویسلمہ فی صناعۃ ویواجرہ. اور ہاں کوئی بچے کو ہبہ کرتا ہے, بچہ تو چھوٹا ہے بھائی, کوئی آدمی آیا اس نے کہا بھائی یہ مال لے لو اس بچے کے لیے میری طرف سے, تو کیا ملتقط اس کے لیے مال پر قبضہ کر سکتا ہے یا نہیں کر سکتا؟ کہتے ہیں ہاں مال پر قبضہ کر سکتا ہے. کیا کر سکتا ہے؟ مال پر اس کے لیے قبضہ کر سکتا ہے بھائی, کیونکہ اس میں صرف بچے کا فائدہ ہی فائدہ ہے بھائی. تو کہتے ہیں بھائی یجوز ان یقبض له الہبۃ, اور جائز ہے اس ملتقط کے لیے کہ وہ قبضہ کرے اس لقیط کے لیے اس کے ہبہ پر. ویسلمہ فی صناعۃ, اور سپرد کر سکتا ہے. ویسلمہ اس کو یقبضہ پر عطف کریں, ویسلمہ فی صناعۃ, اور یہ بھی جائز ہے کہ سپرد کرے اس کو کسی پیشے کے اندر. بھائی اس لقیط تھوڑا سا بڑا ہوا, آپ اس کے لیے یہ ملتقط جو تھا یہ اس کا نکاح بھی نہیں کروا سکتا, اس کے مال میں تصرف بھی نہیں کر سکتا. کیا بھائی یہ کسی کاریگر کے حوالے کر سکتا ہے کہ اسے فلاں کام سکھاؤ بھائی کسی پیشے وغیرہ کے لیے؟ کہتے ہیں ہاں بھائی یہ کر سکتا ہے, یہ اس کو مزدوری وغیرہ اجارے کے طور پر بے حوالے کر سکتا ہے کسی کے؟ کہتے ہیں ہاں بھائی یہ بھی کر سکتا ہے. یہ مانا ویسلمہ فی صناعت, اور سپرد کر سکتا ہے اسے کسی پیشے میں یا کاریگری میں. ویواجرہ, اور اسے اجرت کے طور پر اجارے کے طور پر بھی دے سکتا ہے کسی کو خدمت وغیرہ کے لیے بھائی. کتاب اللقطہ, لقطہ میں قاف کا سکون بھی جائز ہے, قاف پر فتحہ بھی جائز ہے. لقطہ اور لقطہ دونوں طرح درست ہے. اسی طرح ایک تیسرا طریقہ بھی ہے, کتاب اللقطا, لام اور قاف دونوں پر کیا پڑھا جائے؟ فتحہ. تینوں طرح یہ لفظ صحیح ہے بھائی. تو راستے میں کوئی چیز پڑی ہوئی ملے بھائی اسے کیا کہتے ہیں؟ لقطا کہتے ہیں بھائی, لقطا. اللقطۃ امانۃ فی ید الملتقط, کہتے ہیں لقطہ جو چیز جو راستے میں پڑی ہوئی ملے وہ امانت ہے اٹھانے والے کے قبضے میں. اذا اشہد, امانت ہونے کا یہ معنی کہ اگر اس کے پاس ہلاک ہو گئی تو اس پر کوئی ضمان نہیں آئے گا بھائی. ایک آدمی بھائی آپ جا رہے تھے راستے میں, آپ کو کوئی چیز پڑی ہوئی ملی آپ نے اٹھا لی, تو یہ چیز اب آپ کے پاس کیا ہے؟ امانت ہے. ہلاک ہو گئی تو آپ پر ضمان نہیں آئے گا بھائی, لیکن یاد رکھیے جب اٹھا لیں تو اس پر گواہ ضرور قائم کر لیں بھائی.
ورنہ کل کلاں کو مالک آ جائے گا, چیز آپ کے پاس ہلاک ہو گئی, مالک کہے گا بھئی آپ نے تو قبضہ کرنے کے لیے میری چیز اٹھائی تھی, بھئی آپ کہتے ہیں نہیں میرا تو مقصد تھا آپ کو تلاش کروں اور آپ تک چیز پہنچاؤں, وہ کہتے ہیں نہیں بھئی. تو اس صورت میں یاد رکھو اگر آپ نے گواہ نہ بنائے ہوئے تو پھر آپ پر زمان آئے گا, آپ کو زمان کے طور پر اس چیز دینا پڑے گی اگر مثلیات میں سے ہوئی, اور اگر زوات القیم میں سے ہوئی تو کیا دینا پڑے گی, اس کی قیمت دینا پڑے گی. تو گواہ بنا لو بھائی کہ میں یہ چیز اپنے لیے نہیں اٹھا رہا بلکہ کس لیے اٹھا رہا ہوں, مالک تک پہنچانے کے لیے. دیکھیے خود آگے ذکر کر رہے ہیں, کہتے ہیں لقطۃ امانت فی ید الملتقط, لقطہ امانت ہے ملتقط کے قبضے میں, اذا اشہد الملتقط جب گواہ بنا دے ملتقط کہ انہ یاخذھا لیحفظھا, اس کے اس نے اٹھایا ہے اس چیز کو تاکہ اس کی حفاظت کرے, و یردھا علی صاحبھا تاکہ اس کو واپس کرے اس کے مالک پر. بھائی گواہ بنا لے, گواہ کیسے بنائیں گے بھائی, بھائی لوگوں کو کہہ دے بھائی بھئی یہ چیز مجھے ملی ہے فلاں جگہ پر, اگر تم کسی کو اس چیز کو تلاش کرتے ہوئے پاؤ تو اس کو میری طرف بھیج دینا, بھئی یہ میں نے یہ چیز میرے پاس ہے میں اس کے مالک کے حوالے کر دوں گا. بھئی سمجھ میں آیا طریقہ بھئی؟ تو اس طریقے فَإِن كَانَتْ أَقَلَّ مِنْ عَشَرَةِ دَرَاهِمَ عَرَّفَهَا أَيَّامًا, وَإِن كَانَتْ عَشَرَةً فَصَاعِدًا عَرَّفَهَا حَوْلًا كَامِلًا. یہاں سے بتلا رہے ہیں صاحب قدوری آپ کو کہ بھئی چیز جو ملی ہے وہ سستی بھی ہو سکتی ہے مہنگی بھی ہو سکتی ہے, اب اس کا اعلان کروانا اس کی تشہیر کروانا جس نے اٹھائی ہے اس کے ذمہ ضروری ہے بھئی, اعلان کروائے تشہیر کروائے تاکہ مالک تک چیز پہنچ جائے. بھئی اب کتنا عرصہ تشہیر کروائی جائے گی بھائی؟ کہتے ہیں بھائی اگر وہ چیز 10 درہم سے کم کی تھی تو چند دن تک تشہیر کروائے, جگہ جگہ اعلان کروائے, مسجد میں لوگ اکٹھے نظر آئے وہاں اعلان کروا دیا, دوسری جگہ کوئی جگہ تھی وہاں لوگ اکٹھے تھے اعلان کروا دیا, بھائی تو جہاں جہاں موقع ملے اعلانات کرواتا رہے تاکہ مالک کو تک بات پہنچے اور وہ آ کر وصول کر لے. اور اگر وہ چیز مہنگی تھی 10 درہم کی تھی یا 10 سے زیادہ کی تھی تو پھر پورے 1 سال تک تشہیر کرواتا رہے گا. بھائی سمجھ میں آیا بھائی؟ تو سستی چیز میں چند دن تک کرواتا رہے یہاں تک کہ یقین ہو جائے کہ اب مالک یقیناً اسے تلاش نہیں کر رہا ہوگا, اب نہیں آئے گا اسے لینے. جب یقین ہو جائے کہ اب نہیں لینے آئے گا, اب وہ اسے طلب نہیں کر رہا ہوگا, تو پھر اس کو صدقہ کر دے. کیا کر دے؟ مالک کی طرف سے صدقہ کر دے گا. ثواب صدقے کا کس کو ملے گا؟ مالک کو ملے گا بھائی. ہاں اس کو بھی ثواب ملے گا کہ اس نے کیا کیا, خیانت نہیں کی, وہ چیز خود استعمال نہیں کر لی بھائی, لیکن چیز تھی تو دراصل مالک کی, تو ثواب صدقے کرنے کا اسی کو ملے گا بھائی. تو کہتے ہیں فَإِن كَانَتْ أَقَلَّ مِنْ عَشَرَةِ دَرَاهِمَ عَرَّفَهَا أَيَّامًا, اگر وہ چیز 10 درہم سے کم کی تھی, عرفہا تو اس چیز کی اس لقطہ کی تعریف کروائے, یعنی سمجھ میں آیا بھائی, تعریف یعنی تشہیر کروائے, اعلانات کروائے, أَيَّامًا چند دنوں تک. وَإِن كَانَتْ عَشَرَةً فَصَاعِدًا, اور اگر وہ چیز 10 درہم کی تھی یا زیادہ کی تھی, عرفہا حولاً کاملا تو اس کی تعریف کروائے گا پورا 1 سال. فَإِن جَاءَ صَاحِبُهَا, اگر اس کا مالک آ گیا تو جزا محذوف ہے مولانا, فبیہا بڑی اچھی بات ہے, مالک کے حوالے کر دے. وَإِلَّا, اور اگر ایسا نہ ہو یعنی مالک نہ آئے, تصدق بها تو اسے صدقہ کر دے. اب صدقہ کرنے کے بعد پھر مالک آ گیا مولانا, یہ صدقہ کر چکا تھا مالک جب پہنچا, اب کیا کیا جائے؟ کہتے ہیں بھائی اب مالک کا اختیار ہے, چاہے تو صدقے کو برقرار رکھے اسے ثواب مل گیا, اور چاہے تو ملتقط کو کہے بھائی میری چیز سے تم نے کیوں صدقہ کی, لاؤ بھائی میری چیز میرے حوالے کرو, اس سے زمان وصول کر لے. بھائی صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟
تو کہتے ہیں فَإِن جَاءَ صَاحِبُهَا, اگر آ گیا اس کا مالک, اس چیز کا مالک آ گیا, وَهُوَ قَدْ تَصَدَّقَ بِهَا, اس حال میں کہ وہ تحقیق اس لقطے کو صدقہ کر چکا ہے, فَهُوَ بِالْخِيَارِ, تو مالک کو اختیار ہے, اِن شَاءَ أَمْضَى الصَّدَقَةَ, چاہے تو چلنے دے صدقے کو, وَإِن شَاءَ ضَمَّنَ الْمُلْتَقِطَ, اور اگر چاہے تو ملتقط کو ضامن بنا دے, وَيَجُوزُ الْإِلْتِقَاطُ فِي الشَّاةِ وَالْبَقَرِ وَالْبَعِيرِ. اچھا بھائی, کہ کسی کو کوئی بھیڑ بکری یا گائے بیل یا اونٹ وغیرہ ملتے ہیں, بھائی پتہ ہی نہیں کس کے ہیں, کیا یہ ان کا التقاط بھی, ان کو بھی پکڑ لینا حفاظت کی نیت سے صحیح ہے یا صحیح نہیں؟ کہتے ہیں صحیح ہے بھائی. سمجھ میں آیا؟ یہ معنی ہے, وَيَجُوزُ الْإِلْتِقَاطُ فِي الشَّاةِ وَالْبَقَرِ وَالْبَعِيرِ, اور التقاط جائز ہے شات, یہ بھیڑ بکری میں بھی, ول بکری گائے بیل وغیرہ میں, بھینس میں, ول بعیر اور اونٹ وغیرہ میں, فین انفق الملتقط علیہا. اچھا بھائی, اب یہ جانور تو پکڑ لیا, پتہ نہیں چل رہا تھا کس کے, اگر وہ چھوڑ دیتا تو کوئی اس کو پکڑ کر لے جاتا, قبضہ کر لیتا, اس نیت سے پکڑ لیا کہ مالک کا پتہ لگے گا اسے پہنچا دوں گا, اور گواہ بھی بنا لیے, لوگوں کو کہہ دیا بھائی اگر کسی کو کچھ تلاش بھیڑ بکری تلاش کرتے ہوئے پاؤ تو میری طرف بھیج دینا بھائی, میں میرے پاس موجود ہے بھائی, مجھے ایک بھیڑ بکری ملی ہے. آپ بھائی اس بھیڑ بکری گائے بیل وغیرہ پر خرچہ بھی تو ہوگا بھائی, اس کو کھلانا پلانا پڑے گا, تو وہ خرچہ کیا کیا جائے گا؟ کہتے ہیں کہ یہ ملتقط اگر اس پر حاکم کی اجازت کے بغیر خرچ کرتا ہے, قاضی وغیرہ کو یا حاکم شہر کو نہیں بتایا, خود ہی اپنی طرف سے اپنے پاس رکھا ہے اور خرچ بھی کرتا جا رہا ہے اس پر, تو مالک کے آنے کے بعد اب اس سے وصول نہیں کر سکتا, یہ اس کی طرف سے احسان شمار ہوگا. مالک دے دے تو الگ بات ہے, زبردستی اس سے وصول نہیں کر سکتا. اور اگر حاکم کے پاس گیا اور حاکم نے کہا ہاں بھائی یہ چیز اپنے پاس رکھو, اس پہ خرچہ کرو, جو خرچہ تمہارا ہوگا مالک سے دلوائیں گے ہم بھائی, مالک پر دین ہو جائے گا, تو اس صورت میں اب جو خرچہ کرے گا وہ کیا شمار ہوگا؟ مالک پر دین. اب مالک کے آنے تک مثلا اس نے اس اونٹ کے اوپر بھائی 1000 روپیہ خرچ کر چکا ہے, تو یہ دین شمار ہوگا, تو یہ مالک کو جب اونٹ حوالے کرے گا تو کیا کرے گا, اسے 1000 روپیہ اپنا خرچہ وصول کر لے گا. صورت سمجھ میں آ گئی؟ فَإِنْ أَنْفَقَ الْمُلْتَقِطُ عَلَيْهَا بِغَيْرِ إِذْنِ الْحَاكِمِ, پس اگر خرچ کر دیا ملتقط نے اس لقطے پر, یعنی وہ بھیڑ بکری وغیرہ پر, بغیر اذن الحاکم, حاکم کی اجازت کے بغیر, فہو متبرع, تو وہ متبرع ہے بھائی, یعنی احسان کرنے والا ہے. وَإِنْ أَنْفَقَ بِإِذْنِهِ, اور اگر اس نے خرچ کیا ہے وہ مالک حاکم کی اجازت سے, كَانَ ذَلِكَ دَيْنًا عَلَى صَاحِبِهَا, تو یہ جو خرچہ ہے یہ دین ہوگا اس لقطے کے مالک پر. وَإِذَا رُفِعَ ذَلِكَ إِلَى الْحَاكِمِ نَظَرَ فِيهِ, کہتے ہیں بھائی حاکم کے پاس جب ایسا مسئلہ پہنچے, کوئی آ کر بتائے مجھے یہ جانور ملا ہے, اب آپ مالک کا پتہ نہیں چل رہا, آپ کیا کروں, تو کہتے ہیں حاکم اس میں غور و فکر کرے, اس کے بارے میں غور کر لے بھائی, یہ نہ کہہ دے سیدھا لے جاؤ بھائی اب تم اس کو کھلاؤ پلاؤ, جو خرچہ ہوگا ہم وصول کر لیں گے. ہو سکتا ہے بھائی خرچہ بڑھتے بڑھتے جانور کی اصل قیمت سے بھی بڑھ جائے, لہذا پہلے دیکھیں یہ کوئی اگر ایسا جانور ہے جس کا کوئی فائدہ ہے, کوئی کام اس سے لیا جا سکتا ہے, تو حاکم یوں کرے اس جانور کو لے لے اور کرائے پر دے دے کسی کو, اب جو جانور سے آمدنی ہوگی اسی آمدنی میں سے جانور پر خرچ کرتے جائیں گے, کیا کریں گے, جو زائد ہوگا وہ رکھتے جائیں گے, وہ مالک کا ہے, اور جو ضرورت ہے جتنی کا ضرورت ہے جانور کے لیے اتنا اس پر کیا کرتے رہیں گے خرچ. تو دیکھا اب مالک بھی بوجھ سے بچ جائے گا, آئے گا تو اس پر کسی قسم کا دین نہیں ہوگا, خرچہ نہیں ہوگا. اور اگر جانور ایسا ہے کہ اس کا کوئی نفع نہیں ہے, اور اگر اس کو ہم رکھتے ہیں مالک حاکم اس کو رکھوا دیتا ہے, اس پر تو خرچہ ہوتا چلا جائے گا اور بہت جلدی اس کا خرچہ اس کی اپنی قیمت سے بھی بڑھ جائے گا, تو اب تو بھائی اب ہم اسے
کوئی کام بھی نہیں لے سکتے, اسے رکھتے ہیں تو بھی اس میں نقصان ہے مالک کا, تو حاکم اس کو بیچ دے, کیا کرے, جانور بکوا دے اور اس کے پیسے محفوظ رکھوا دے کہ جب مالک آ جائے تو کیا کر دیا جائے, یہ پیسے اس کے حوالے کر دیے جائیں بھائی. اور اگر زیادہ بہتر یہ تھا کہ جانور اسی طرح رکھو تھوڑا بہت ہی خرچہ ہوگا تو پھر وہ اس کی اجازت دے سکتا ہے کہ جانور کو اسی طرح رکھو اس پر خرچ کرتے رہو, جتنا خرچہ ہو جائے گا کس سے وصول کر لیں گے, مالک سے, تو جو صورت مناسب لگے بھائی. تو کہتے ہیں وَإِذَا رُفِعَ ذَلِكَ إِلَى الْحَاكِمِ, اور جب یہ معاملہ اٹھایا گیا حاکم تک, یعنی محاکم تک پہنچایا گیا, نَظَرَ فِيهِ, تو اس میں غور و فکر کرے, فَإِنْ كَانَ لِلْبَهِيمَةِ مَنْفِعَةٌ, اگر اس جانور کا کوئی نفع تھا آ جا رہا تو اسے کی اجرت پر دے دے, وَأَنْفَقَ عَلَيْهَا مِنْ أُجْرَتِهَا, اور خرچ کرے اس جانور پر اسی کی اجرت میں سے, وَإِنْ لَمْ يَكُنْ لَهَا مَنْفِعَةٌ, اور اگر اس جانور کا کوئی نفع نہیں ہے, وَخَافَ, اور یہ خوف ہے کہ اَنْ يَسْتَغْرِقَ النَّفَقَةُ قِيمَتَهَا, کہ اس کا جو نفقہ ہے وہ تو گھیر لے گا اس کی قیمت کو, یعنی قیمت سے بھی بڑھ جائے گا قیمت, بَاعَهَا الْحَاكِمُ, تو حاکم اسے بیچ دے, وَأَمَرَ بِحِفْظِ ثَمَنِهَا, اور حکم دے دے اور حکم دے گا بحفظ ثمنها, اس کی ثمن کے محفوظ کرنے کا, وَإِنْ كَانَ الْأَصْلَحُ لِلْإِنْفَاقَ عَلَيْهَا أَذِنَ فِي ذَلِكَ, اور زیادہ اگر بہتر اس پر خرچ کرنا تھا تو اجازت دے دے گا اس کی بھائی, اگر خرچ کرنا زیادہ مناسب تھا تو اس کی اجازت دے دے گا, وَجَعَلَ النَّفَقَةَ دَيْنًا عَلَى مَالِكِهَا, اور بنا دے گا نفقے کو دین اس کے مالک پر, فَإِذَا حَضَرَ مَالِكُهَا فَلِلْمُلْتَقِطِ أَنْ يَمْنَعَهُ مِنْهَا حَتَّى يَأْخُذَ النَّفَقَةَ, پس جب مالک حاضر ہو جائے تو ملتقط کے لیے جائز ہے کہ وہ اس کو روک دے اس جانور سے, حَتَّى يَأْخُذَ النَّفَقَةَ, یہاں تک کہ کیا وصول کر لے اسے, نفقہ اسے لے لے کہ میرا اس پر اتنا خرچہ ہے, پہلے میرا خرچہ دو پھر جانور دوں گا بھائی, تو یہ اس کے لیے جائز ہے. وَلُقْطَةُ الْحِلِّ وَالْحَرَمِ سَوَاءٌ, اور حل اور حرم کا لقطہ برابر ہے بھائی, حل اور حرم بھائی, میں نے آپ کو بتلایا تھا کہ بیت اللہ کے ارد گرد کچھ خاص علاقہ ہے وہ کیا کہلاتا ہے, حرم بھائی, جہاں پر شکار بھی منع ہے, جہاں گھاس وغیرہ اور درختوں کو کاٹنا بھی منع ہے, تو اب ایک لقطہ ہے حرم کا اور ایک لقطہ ہے حرم سے باہر کا, حرم سے باہر کا علاقہ کیا ہے, حل کہلاتا ہے. تو کہتے ہیں دونوں برابر ہیں, دونوں میں اسی طرح ہے کہ کچھ دن کیا کیا جائے, ان کی تعریف کروائی جائے گی, مالک نہ ملے تو پھر کیا کیا جائے گا, صدقہ کر دیا جائے گا. جبکہ امام شافعی رحمۃ اللہ فرماتے ہیں حرم کا لقطہ جو ہے, حرم میں کوئی چیز پڑی ہوئی ملے تو اس کی ہمیشہ تعریف کرواتا رہے جب تک مالک نہیں آ جاتا, وہاں پر صدقہ کرنے کی ضرورت نہیں, وہاں صدقہ نہیں کیا جائے گا بھائی. وَإِذَا حَضَرَ الرَّجُلُ فَدَّعَا أَنَّ اللُّقْطَةَ لَهُ لَمْ تُدْفَعْ إِلَيْهِ, بھائی ایک آدمی ہے وہ آ گیا اور اس نے آ کر کہا بھائی وہ جو آپ کو چیز ملی تھی وہ میری ہے, تو کیا وہ چیز فوراً اس کے حوالے کر دی جائے گی؟ کہتے ہیں نہیں بھائی, اس کے لیے ضروری ہے کہ وہ بینہ قائم کرے کہ یہ چیز اس کی ہے, جب وہ بینہ قائم کر دے گا تو اب یہ چیز کیا کی جائے گی, ملتقط سے لے کر کس کے حوالے کر دی جائے گی, مالک کے حوالے کر دی جائے گی, جب وہ بینہ پیش کر دے تو اب ضرور دی جائے گی چاہے اور اگر اس نے بینہ پیش نہ کی لیکن کوئی نشانی بتلا دی کہ یہ نشانی ہے, تو اس صورت میں بھی ملتقط کے لیے جائز ہے کہ وہ چیز اس کے حوالے کر دے, لیکن مجبور اسے نہیں کیا جا سکتا. پھر بھی بھائی ملتقط کہتے ہیں نہیں بھائی میں نشانی نہیں جانتا, بلکہ کیا پیش کرو, بینہ پیش کرو, تو اب ہم مجبور نہیں, قاضی بھی اسے مجبور نہیں کر سکتا کہ یہ چیز کیا کرو, اس کے حوالے کرو. ہاں گواہی پیش کر دے, بینہ پیش کر دے, پھر مجبور کیا جائے گا. وَإِذَا حَضَرَ الرَّجُلُ, جب حاضر ہوا کوئی آدمی,
فدعا ان اللقطه له, پس نے دعویٰ کر دیا کہ لقطہ اس کا ہے, لم تدفع الیہ, تو یہ لقطہ اس کے حوالے نہیں کیا جائے گا, حتی یقیم البینہ, یہاں تک کہ وہ بینہ قائم کر دے, فین اعطى علامتها, اگر اس نے دے دی اس کی کوئی علامات, یعنی کوئی علامت بیان کر دی, حل للملتقط ان يدفعها الیہ, تو جائز ہے, حلال ہے ملتقط کے لیے, ان يدفعها الیہ, کہ وہ لقطہ اس کو دے دے, ولا يجبر على ذلك في القضاء, اور مجبور نہیں کیا جائے گا اس بات پر قضاء کے اندر, یعنی اگر نہیں دیتا تو قاضی بھی مجبور نہیں کر سکتا. ولا يتصدق باللقطة على غني وان كان الملتقط غنيا لم يجوز ان ينتفع بها. اچھا بھائی لقطے کو صدقہ کرنا ہے تو کہتے ہیں بھائی کسی امیر پر صدقہ نہ کرے بھائی, بلکہ کیا کرنا پڑے گا, کسی غریب محتاج آدمی کو دے دے, مالک کا تو پتہ ہی نہیں چلا بڑے عرصے سے, اب صدقہ کرنا ہے تو کسی غریب محتاج کو دے, اور اگر یہ جس کو ملا تھا یہ خود ہی غریب ہے فقیر ہے محتاج ہے تو خود بھی اسے استعمال کر لینا جائز ہے بھائی. تو کہتے ہیں ولا يتصدق باللقطة على غني, صدقہ نہ کرے لقطے کے ساتھ غنی پر, وان كان الملتقط غنيا, اور اگر ملتقط یعنی وہ شخص جسے لقطہ ملا ہے وہ مالدار ہے خوشحال ہے, لم يجوز ان ينتفع بها, تو جائز نہیں ہے اس کے لیے کہ وہ اس سے نفع اٹھائے. وان كان فقيرا فلا باس بان ينتفع بها, اور اگر یہ محتاج ہے تو کوئی حرج نہیں ہے کہ وہ اس سے نفع اٹھائے. وَيَجُوزُ أَنْ يَتَصَدَّقَ بِهَا إِذَا كَانَ غَنِيًّا عَلَى أَبِيهِ وَابْنِهِ وَأُمِّهِ وَزَوْجَتِهِ إِذَا كَانُوا فُقَرَاءَ. بھئی یہ ملتقط تو مالدار ہے خوشحال ہے لیکن اس کے اصول میں سے کوئی غریب ہے, ماں غریب ہے یا باپ غریب ہے, محتاج ہے مسکین ہے, یا اس کے فروع میں سے بھئی اس کی اولاد میں سے کوئی غریب ہے, الگ ہو چکی ہے اولاد لیکن وہ کیا ہے بڑی, یا اس کی بیوی ہے بھائی اس کے اپنا ذاتی مال وغیرہ کچھ نہیں محتاج وغیرہ محتاج ہے بھائی, تو ان پر بھی یہ خرچ کر سکتا ہے لقطے کو. یہ معنی ہے بھائی یجوز ان یتصدق بها, اور جائز ہے اس کے لیے کہ وہ اس کو صدقہ کرے, اذا کان غنی, جبکہ یہ خود غنی ہو, کس پر صدقہ کرے, علی ابی ہی اپنے والد پر, و ابنی ہی اور اپنے بیٹے پر, و امی ہی اور اپنی والدہ پر, و زوجتی ہی اور اپنی بیوی پر, اذا کانوا فقراء, جب یہ کیا ہوں فقراء ہوں محتاج ہوں بھائی. کتاب الخنسا, اذا کان للمولود فرج وذکر فهو خنسا. ایک بچہ پیدا ہوا اور اس کی مرد جیسی شرمگاہ بھی ہے اور عورت جیسی شرمگاہ بھی ہے تو اسے خنسا کہتے ہیں بھائی, خنسا. اب اسے کیا شمار کیا جائے گا, لڑکا شمار ہوگا یا لڑکی, تفصیل بتلا رہے ہیں بھائی. دیکھیے خنسا کہتے کسے ہیں, کہتے ہیں اذا کان للمولود فرج وذکر فهو خنسا, اگر پیدا ہونے والے کے لیے فرج بھی ہے اور ذکر بھی ہے, فهو خنسا تو وہ خنسا ہے, فان کان یبول من الذکر فهو غلام وان کان یبول من الفرج فهو انسا, اگر وہ پیشاب کرتا ہے ذکر سے تو وہ لڑکا ہے. غلام لڑکے کو بھی کہتے ہیں, یاد رکھنا عربی میں غلام کو بھی کہتے ہیں اور لڑکے کو بھی کہتے ہیں, فہو غلام تو وہ لڑکا ہے, وہ ان کا نا یبول من الفرج فہو انسا, اور اگر وہ فرج سے پیشاب کرتا ہے تو وہ انسا ہے, یعنی لڑکی مونس ہے لڑکی ہے. سمجھ میں آیا بھائی, دونوں قسم کے اعضاء ہیں, تو جس سے پیشاب کر رہے ہیں معلوم ہوا ہے وہ ہے عضو اصلی اور دوسرا ویسے عیب کے طور پر ہے تو وہی شمار ہوگا بھائی. وہ ان کا نا یبول منہما, اور اگر دونوں سے پیشاب کرتا ہو, پھر کہتے ہیں پھر جس سے پہلے پیشاب آئے وہ شمار ہوگا, تو کہتے ہیں وہ ان کا نا یبول منہما, اور اگر دونوں سے پیشاب کرتا ہے, ول بول یسبق یسبق نصر ضربہ, دونوں سے پاتا ہے بھائی, ول بول یسبق یا ول بول یسبق من احدہما نصب الى الاسبق منہما, اور پیشاب سبقت کرتے ہیں ہم دونوں میں سے کسی ایک سے تو منسوب کیا جائے گا جس وہ جو دونوں میں سے سابق ہے, یعنی جس سے پہلے پیشاب آتا ہے اس کی طرف نسبت کی جائے گی. وَإِن كَانَ فِي السَّبْقِ سَوَاءٌ, بھائی اب سبقت میں بھی برابر ہیں دونوں سے ایک ساتھ آتا ہے پیشاب, کہتے ہیں فَلَا يُعْتَبَرُ بِالْكَثْرَةِ,
یاد رکھیے صاحبین فرماتے ہیں پھر اعتبار کیا جائے گا جس سے پیشاب زیادہ آتا ہو. بھائی سمجھ میں آیا؟ اگر فرج سے زیادہ پیشاب آتا ہے تو لڑکی شمار, اگر ذکر سے زیادہ آتا ہے تو لڑکا شمار. امام صاحب فرماتے ہیں نہیں بھائی, کثرت اور قلت کا کوئی اعتبار نہیں. صاحبین نے تو کس کا اعتبار کیا؟ کثرت کا. امام صاحب فرماتے ہیں کثرت کا اعتبار نہیں. وَإِن كَانَ فِي السَّبْقِ سَوَاءً, اور اگر سبقت میں وہ کیا تھا؟ برابر تھا. فَلَا يُعْتَبَرُ بِالْكَثْرَةِ عِنْدَ أَبِي حَنِيفَةَ رَحِمَهُ اللَّهُ, تو کثرت کا کوئی اعتبار نہیں ہے امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. وقال رحمهم الله تعالى ينسب الى اكثرهما بولا, اور صاحبین رحمهم الله فرماتے ہیں کہ نسبت کی جائے گی ان دونوں میں سے جو زیادہ ہے باعتبار پیشاب کے. واذا بلغ الخنساء وخرجت له لحيه او وصل الى النساء فهو رجل, اور جب بالغ ہو گیا خنسا وخرجت له لحیت اور نکل آئی اس کی داڑھی, او وصل الى النساء یا صحبت کی اس نے عورتوں کے ساتھ, فہو رجل تو وہ مرد شمار ہے, وہ مرد ہے. وان ظهر له ثدي كثدي المرأتی, اور اگر اس ظاہر ہوئی اس کی چھاتی جیسے کہ عورتوں کی چھاتی ہوتی ہے, او نزل له لبن فی ثدیه یا اتر آیا دودھ اس کے چھاتیوں میں, او حاضا یا اسے حیض آیا, او حبلا یا اس کا حمل ہوا, او امکن الوصول الیہ من جہت الفرج یا ممکن ہوا اس کے ساتھ صحبت کرنا فرج کی طرف سے, فہو امرأتن تو یہ کیا ہے؟ عورت. یہ عورت کی علامتیں ہیں, پہلے جو گزری وہ مرد کی علامتیں تھیں. فَإِن لَمْ يَثَرْ لَهُ إِحْدَى هَذِهِ الْعَلَامَاتِ فَهُوَ خُنْسَى مُشْكِلٌ, اگر ظاہر نہیں ہوئی اس کے لیے ان علامتوں میں سے کوئی ایک علامت بھی تو یہ خنسا مشکل ہے. اس کا پتہ ہی نہیں چل رہا بھائی, یا تو ہم اس پر کیا احکام لگاتے ہیں مرد والے, یا کون سے احکام لگاتے عورت والے. کتنی علامتیں بتلا دی, کسی ایک کبھی سے بھی تعین نہیں اور ایک بھی ظاہر نہیں ہوئی تو یہ اب خنسا مشکل ہے, یا کیونکہ یہاں آپ کسی ایک جانب کو بھی ہم ترجیح نہیں دے سکتے. وَإِذَا وَقَفَ خَلْفَ الْإِمَامِ قَامَ بَيْنَ الصَّفِّ الرِّجَالِ وَالنِّسَائِ, اور جب یہ کھڑا ہو امام کے پیچھے تو کھڑا ہوگا مردوں اور عورتوں کی صف کے درمیان. بھائی مردوں میں بھی نہیں کھڑا ہوگا, عورتوں کے اندر بھی نہیں کھڑا ہوگا بھائی, کیونکہ پتہ ہی نہیں یہ مرد ہے یا اور, تو اس کے مسئلے میں احتیاط ضروری ہے بھائی. اب اگر یہ مردوں کے ساتھ کھڑا ہوا اور ہوا عورت, تو اس کے ساتھ دائیں بائیں اور اس کے جو پیچھے ہے اس کی تو نماز ہی نہیں ہوگی. اور اگر ہم اسے حکم دیں عورتوں میں کھڑا ہو, عورتوں میں کھڑا ہوا اور یہ ہوا کیا مرد, تو پھر اس کی اپنی نماز نہیں ہوئی. تو احتیاط اسی میں ہے, نہ مردوں کے ساتھ کھڑا ہو اور نہ عورتوں کے ساتھ درمیان میں الگ صف بنائے. وَتُبْتَعُ لَهُ أَمَةٌ مِّن مَّالِهِ تَخْتِنُهُ, اچھا بھائی اب اس کے ختنے کرنے ہیں, اب کیا کیا جائے بھائی؟ کہتے ہیں مرد ختنے نہیں کر سکتا کیونکہ ہو سکتا ہے یہ عورت ہو, عورت ختنے نہیں کر سکتی کیونکہ ہو سکتا ہے یہ مرد ہو بھائی, تو اب کیا کیا جائے؟ کہتے ہیں اس کے پاس اگر مال ہے, مالدار ہے بھائی, وراثت کے تو وغیرہ کے طور پر مال ملا, تو اسی کے مال میں سے اس کے لیے ایک باندی خرید لی جائے گی, وہ باندی اس کی مملوک ہوئی اور باندی کے لیے آقا کا ستر دیکھنا جائز, جیسے میاں بیوی ہیں بھائی تو اس کے لیے جائز ہے ستر, تو وہ باندی کیا کرے گی؟ وہ ختنہ کرے. اور اگر مال بھی نہیں ہے اس کے پاس بھائی, تو پھر کہتے ہیں بیت المال جو عام مسلمانوں کے لیے مال ہے بھائی, وہ اسی لیے تو ہے بھائی کہ مسلمانوں کے کام آئے بھائی, تو اب اس کے لیے کہاں سے مال خرید, کہاں سے باندی خریدی جائے گی؟ بیت المال اس کے لیے خریدے گا, اور پھر وہ باندی اس کے لیے خریدی تو اس کی مملوک ہوئی, وہ باندی اس کا ختنہ کرے گی, اور پھر کیا کیا جائے گا؟ اس باندی کو بیچ کر پیسے واپس بیت المال میں جمع کروا دیے جائیں گے. صورت سمجھ میں آ گئی بھائی؟ جی. تو کہتے ہیں وَتُبْتَعُ لَهُ أَمَةٌ مِّن مَّالِهِ, خریدی جائے گی اس کے لیے ایک باندھی اس کے مال میں سے, تَخْتِنُهُ جو اس کا ختنہ کرے, اِن كَانَ لَهُ مَالٌ اگر اس کے پاس کوئی مال ہے, فَإِن لَّمْ يَكُن لَّهُ مَالٌ اور اگر اس کے پاس مال نہیں ہے, لِبْتَعَ لَهُ الْإِمَامُ مِّن بَيْتِ الْمَالِ تو خریدے گا حاکم اس کے لیے بیت المال میں سے, أَمَةً ایک باندھی, فَإِذَا خَتَنَتْهُ جب وہ اس کا ختنہ کر دے, بَاعَهَا تو اسے بیچ دے گا, وَرَدَّ ثَمَنَهَا إِلَى بَيْتِ الْمَالِ اور لوٹا دے گا اس کے سمن کو بیت المال میں,
وَإِنَّمَا تَابُوهُ وَخَلَّفَ خَلَّفَ بَنَاهُ وَقُنْصَا فَالْمَالُ بَيْنَهُمَا. اب اچھا بھائی میراث میں سے کتنا حصہ ملے گا، لڑکے کا حصہ ملے گا یا لڑکی کا حصہ ملے گا؟ بھائی تو امام صاحب فرماتے ہیں میراث کے باب میں یہ مؤنث شمار ہوگا، کیا شمار ہوگا؟ مؤنث. بھائی عورت کا حصہ کم ہوتا ہے تو اسے کم حصہ دیا جائے گا. بھائی کیوں کم حصہ کیوں دیا جائے گا؟ کہتے ہیں اس لیے کہ لڑکا ہو تو زیادہ حصہ ملتا ہے، لڑکی ہو تو کم حصہ ملتا ہے. تو کم حصہ تو یقینی ہے، اتنا تو ہے ہی ہے، زیادہ والے میں شک ہے، پتہ نہیں یہ لڑکا ہے یا لڑکا. تو عقل تو یقینی ہے اور اکثر میں شک ہے، لہذا عقل وہ لڑکی کا حصہ ہے وہ اسے دے دیا جائے گا. وہ ان ماتا ابو، اور اگر اس کا باپ مر گیا، وہ خلف بنا ہوا کنسا، اور اس نے پیچھے چھوڑا ایک بیٹا اور ایک کنسا، فل مال بینہما عند ابی حنیفہ علی ثلاثۃ اسہم، تو مال ان دونوں کے درمیان ابو حنیفہ رحمۃ اللہ کے نزدیک تین حصے ہوگا. سمجھ میں آیا؟ ایک آدمی مر جائے اور کوئی وارث اس نے نہیں چھوڑا، صرف ایک بیٹا ایک بیٹی ہے. مال کیسے تقسیم ہوتا ہے؟ بیٹے کو بیٹی سے دگنا ملتا ہے، یعنی کل تین حصے کر لو، دو حصے بیٹے کو دے دو اور ایک حصہ بیٹی. تو یہاں کنسا بھی مؤنث شمار ہے، اسی طرح مال کے تین حصے کریں گے، بیٹے کو دو حصے اور کنسا کو ایک حصہ. یہ مانا ہے کہ تو مال ان دونوں کے درمیان تین حصے ہوگا. لیلی بنی سہمانی ولی الخنسا سہمن، تو بیٹے کے لیے دو حصے ہوں گے اور کنسا کے لیے ایک حصہ ہوگا. وہ انسا آئندہ بھی حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ، اور وہ مؤنث ہے امام ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے نزدیک. فی المیراث، کس مسئلے میں؟ میراث کے مسئلے میں. الا یثبت غیر ذالک، مگر یہ کہ اس کے علاوہ کچھ ثابت ہو جائے. اس کے علاوہ کیا ثابت ہو جائے؟ بھائی اگر کوئی ایسی صورت آ جائے کہ ہم لڑکی سے فرض کریں تو اسے زیادہ ملتا ہے، لڑکا فرض کریں تو تھوڑا ملتا ہے. کوئی ایسی صورت آ جائے کہ لڑکی، ابھی تک تو کیا صورت چل رہی تھی، لڑکے کو زیادہ ملتا ہے اور لڑکی کو تھوڑا، لیکن اگر کوئی ایسی صورت آئی اگر اسے لڑکا بنائے تو اسے کم ملتا ہے اور لڑکی بنائے تو زیادہ، تو اس صورت میں وہ کم والی صورت اختیار کریں گے، پھر اسے وہاں لڑکا شمار کریں گے. صورت سمجھ میں آ گئی؟ یہ مانا ہے کہ یہ لڑکی شمار ہوگا میراث میں. الا یثبت غیر ذالک، مگر یہ کہ اس کے علاوہ کچھ ثابت ہو جائے، یعنی لڑکی بنانے میں اس کو زیادہ ملتا ہو پھر اسے لڑکا شمار کریں. وقالا، اور صاحبین فرماتے ہیں، للخنسا نصف میراث الذکر و نصف میراث الانثى، کہ خنسا کے لیے مذکر کی نصف میراث ہے اور مؤنث کی نصف میراث ہے، یعنی لڑکے کو جتنا حصہ ملتا ہے اس کا آدھا ملے گا اور لڑکی کا بھی کچھ حصہ ملتا ہے اس کا بھی آدھا ملے گا اسے. وہ قول الشعبی، اور یہ قول ہے امام شعبی رحمہ اللہ کا. بھائی امام شعبی رحمہ اللہ، رحمہ اللہ، امام شعبی رحمہ اللہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ کے اساتذہ میں سے ہیں. بھائی وہ فرماتے ہیں بھائی کہ خنسا کو کتنی میراث ملے گی، لڑکے کا بھی نصف حصہ اور لڑکی کا بھی نصف. اب کیا معنی ہے اس قول کا؟ کہتے ہیں وقت لفا، اور اختلاف کیا ہے صاحبین نے، فی قیاس قولہ، ان کے اس قول کے قیاس میں. اس کی قیاس میں کیا کیا ہے؟ بھائی مبہم قول کیا امام شعبی کا، پوری وضاحت نہیں ہے. کیا ملے گا خنسا کو؟ لڑکے کا بھی نصف حصہ اور لڑکی کا بھی نصف حصہ. تو مبہم قول ہے بھائی، یہ کہتے ہیں لڑکے کا بھی نصف حصہ لڑکی کا بھی نصف حصہ دیں، تو اس کی تفریق کیسے ہوگی؟ کیا معنی ہے اس کے قول، ان کے اس قول کا، کس طرح آپ تقسیم کی جائے گی؟ تو چنانچہ امام ابو یوسف رحمہ اللہ نے الگ تخریج کی، الگ طریقے سے مسئلہ نکالا، امام محمد رحمہ اللہ نے الگ طریقے سے بھائی اسی قول کی تشریح کرتے ہوئے. دیکھیے تو کہتے ہیں وقت الافا فی قیاس قولہ، اور اختلاف کیا صاحبین نے امام شعبی کے قول کے قیاس میں. فقال ابو یوسف رحمہ اللہ تعالی، تو امام ابو یوسف رحمہ اللہ فرماتے ہیں، المال بینہما علی سبعۃ اسہم، کے مال ان دونوں کے درمیان سات حصوں پر ہوگا. للابن اربعۃ وللخنسا ثلاثۃ، بیٹے کے لیے چار حصے ہوں گے اور خنسا کے لیے تین حصے ہوں گے. وقال محمد رحمہ اللہ، اور امام محمد رحمہ اللہ فرماتے ہیں، المال بینہما علی اثنی عشر سہما، کے مال ان کے درمیان بارہ حصے ہوگا.
لِلِبْنِ سَبْعَةٌ وَلِلْخُنْسَى خَمْسَةٌ، بیٹے کے لیے سات حصے ہوں گے اور خنسا کے لیے پانچ۔ امام صاحب نے تو کیا فرمایا تھا، بیٹے کو دگنا اور خنسا کو، بیٹے کو دو حصے اور خنسا کو ایک حصہ، اور یہ صاحبین نے کیا کیا، امام شافعی کے قول کی تخریج کی، اور کیا ذکر کیا امام ابو یوسف رحمہ اللہ نے کہ کل مال کے کتنے حصے کر لو، سات حصے، چار حصے بیٹے کو اور تین حصے خنسا کو، اور امام محمد رحمہ اللہ کیا فرماتے ہیں، بارہ حصے کرو، سات حصے بیٹے کو اور پانچ حصے خنسا کو۔ اور یہ کیسے بنیں گے، بھئی یہ مشکل مسائل ہیں میراث وغیرہ کے، انشاءاللہ آگے آپ جائیں گے تفصیل سے، یہاں کو تفصیل آ جائیں گی وہاں پر بھائی۔ چلیے بس مولانا، ہاں رب المرام، اللہ عالم بحقیقت الکلام۔